बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑन द इशू में मैं हूं आपके साथ ज़िशान अली। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के थाना कल्चर के ऊपर। क्या पाकिस्तान का जो थाना कल्चर है वो अभी तक तब्दील हो सका है या नहीं हो सका? पिछली जितनी मौजूदा जो गुजरी हुकूमतें हैं, क्या वो थाने के कल्चर को बेहतर कर सकी हैं या नहीं कर सकी? अगर हम बात करें पिछली हुकूमतों की, तो इक़्तिदार में आने से पहले जितनी भी हुकूमतें गुजरी हैं, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हो, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हो या किसी और की पार्टी हो जो इक़्तिदार में आई हुई है, हमने किसी को भी पुलिस के ऊपर बात करते हुए नहीं देखा कि वो इक़्तिदार में आने के बाद क्या वो पुलिस की बेहतरी के लिए कोई काम कर सकेंगे या नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद वो जमात थी जिसने कोशिश की इक़्तिदार में आने से पहले भी लोगों के सामने वादे किए कि सबसे पहले हम जो अपना ठीक करेंगे पुलिस के इक़दामात को, सबसे पहला कदम हमारा वो होगा। लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद आज 2 साल होने को करीब हैं, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पुलिस की लाइन को ठीक कर सकी है अभी तक या नहीं कर सकी? नाज़रीन, आए दिन जो वाक़यात हम सुनते हैं और मीडिया आपको दिखाता है कि पुलिस गर्दी जो होती है, किस तरह से कभी मासूम लोगों को बीच सड़क के गोलियां मारकर शहीद कर दिया जाता है, कभी किसी नौजवान को नाके पर गाड़ी ना रोकने के जुर्म में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया जाता है। नाज़रीन, ये गुंडागर्दी आखिर कब खत्म होगी? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर अमल दरामद करवा सकेगी या नहीं? हमारी पाकिस्तान की पुलिस जो है वो इस टाइम इस कदर बदनाम हो चुकी है कि किसी भी गरीब इंसान जो है वो अगर थाने में जाता है अपनी फरियाद लेकर, क्योंकि उसके पास पुलिस के अलावा उसके पास कोई गरीब इंसान के पास नहीं ऐसा सोर्स कि वो पुलिस के अलावा किसी और के पास जा सके। अगर गरीब इंसान पुलिस के पास जाता है, पुलिस से जाकर अपना जो उसका मसला होता है वो आगे पुलिस के सामने बयान करता है, तो पुलिस की जानिब से सबसे पहला जो रवैया इख्तियार होता है वो ये देखते हैं कि आने वाले की जेब में कितने पैसे हैं। जितने पैसे आप पुलिस को देंगे, पुलिस उतनी ही जल्दी आपकी मदद करेगी। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो पुलिस आपकी बात तक नहीं सुनेगी, बल्कि आपको जलील कर थाने से निकाल देगी। अभी पिछले दिनों जो वाकया पेश आया उसामा का, जिसे 22 गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया, और ज्यादा से ज्यादा क्या हुआ, इस्लामाबाद के आईजी को तब्दील कर दिया गया। क्या पाकिस्तान में पुलिस जो गुंडागर्दी करती है, क्या उनके तबादले कर देने से या उनको नौकरी से फारिग कर देना ही काफी है? अगर फारिग कर देना काफी है तो क्या इस चीज पे पाकिस्तान का जो कानून है वो अमल दरामद कर सकेगा? क्या गरीब अवाम को इंसाफ मिल सकेगा? इस पर हम अपनी गुफ्तगू करेंगे आज। इसके अलावा मैं आपसे बताता जाऊं, पाकिस्तान वजीर आजम इमरान खान साहब ने जो एक टाइगर फोर्स बनाई थी, वो किस मकसद के लिए बनाई थी वो थोड़ा मैं आपको बता देता हूं। वो इस मकसद के लिए बनाई थी, जब कोविड-19 का पाकिस्तान में जोरों शोर से एक अटैक हुआ था, उस टाइम टाइगर फोर्स को बनाने का मकसद ये था कि गरीब लोगों को जिनके काम इतने नहीं चल रहे, जो एक वक्त की रोटी नहीं कमा सकते, वो टाइगर फोर्स उन लोगों के घरों में जाए, जाकर उनकी निशानदेही करे और हुकूमत जो है उन्हें राशन उन तक मुहैया करे। लेकिन अल्लाह के फजलो करम से कोविड-19 से जब पाकिस्तान बड़ी अच्छे तरीके से एक बाहर निकला, तो फिर इसी टाइगर फोर्स को इस्तेमाल किया गया जखीरा अंदोजों के खिलाफ। जखीरा अंदोज वो लोग हैं जो चीनी को, आटे को, उसके अलावा दूसरी दीगर अशिया को स्टॉक कर लेते हैं। मार्केट में जब स्टॉक शॉर्टेज होती है तो यही जखीरा अंदोज उसे डबल रेट पर मार्केट में फरोख्त करते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद होंगे। आज हमारा स्पेशल प्रोग्राम है, हमने अपने नुमाइंदों के साथ रखा है। मैं आपको उनसे तारुफ करवाता जाऊं। अफजल बेग साहब हैं हमारे नुमाइंदे इस्लामाबाद से, उनके साथ साथ वीडियो लिंक पर मौजूद होंगे आदिल अकमल नुमाइंदा सियालकोट से, फरहान शाह नुमाइंदा है हमारे जहलम से, और एंकर पर्सन निताशा रहमान होंगी हमारे साथ स्टूडियो में। अस्सलाम वालेकुम। मैं तमाम लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ अपने प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम। अफजल बेग साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आना चाहूंगा। थाना कल्चर आप किस तरह से देख रहे हैं? आप इस्लामाबाद से हमारे साथ इस टाइम लिंक पर मौजूद हैं, वीडियो लिंक पर। आप जरा बताइए कि आप इस्लामाबाद की जो पुलिस है वो कितना बेहतर हुई है पहली हुकूमतों की निस्बत से, और वो कितना इस्लामाबाद की आवाम के लिए काम कर रही है? शुक्रिया ज़िशान। मैं
बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका और मेरे टाइम न्यूज़ का कि जिन्होंने मुझे अपनी राय देने का मौका दिया। अभी मैंने सारा आपका इंट्रो बड़े गौर से सुना। इसमें चंद एक चीज़ें हैं, हम थोड़ा सा पाकिस्तान बनने से पहले हमें देखना पड़ेगा। इस हिंदुस्तान के खिते के ऊपर अंग्रेज ने हुक्मरानी की। एक गुलाम कौम को कंट्रोल करने के लिए उसने एक ऐसा अदारा बनाया जिसके अंदर कोई रहम नाम की चीज ना हो, जो दबा के रखे, और उस अंग्रेज की हाकम की जो ताकत है उसको नाफज करने के लिए उसने महकमा पुलिस को कायम किया। लम्हाला वो दीगर शिकायत का तदारक भी करते होंगे, लेकिन हमें ये जहन में रखना चाहिए कि अंग्रेज ने जो ये अदारा बनाया था वो एक महकूम कौम को कंट्रोल करने के लिए बनाया था, ना कि उनकी खिदमत करने के लिए। अगर हम नस्ल दर नस्ल इस चीज को देखें तो जो उस वक्त के लोगों की एक ज़हनी तरबियत की गई वो फिर नस्ल दर नस्ल जिस तरह जीन्स मुंतकिल होते हैं उसी तरह हर आने वाले पुलिस के महकमे के जो अफराद हैं वो विरासत की तरह उनमें मुंतकिल होती गई। आज हर एक जो शख्स है उसका ख्वाब क्या होता है, जो मीडियम पर्सन होता है, जो एक आम हमारा रवायती माशरे का फर्द है कि जी मैं पुलिस में भर्ती हो के अपनी तमाम जितनी जुल्म और ज्यादतियां बचपन से, चाहे वो टीचर ने मारा है, चाहे बाप ने मारा है, या किसी चाचे बाबे ने उसको जो है वो झिड़का है, वो जो उसके अंदर एक गुबार भरा होता है और माशरे में अपना रोब और दबदबा दिखाने के लिए वो महकमा पुलिस को ज्वाइन करता है कि मेरे पास इक़्तिदार होगा, मेरे पास ताकत होगी, फिर वो उन तमाम महरूमियों का गिन गिन के बदला लेता है। तो जहां तक पुलिस के ठीक होने का ताल्लुक है, अच्छा तो बेग साहब आप देखिए, मुझे जरा बताइएगा कि इस्लामाबाद की जो पुलिस है और जो पिछले दिनों वाकया आया हुआ है उसामा का, जिसे 22 गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया है, ये कत्ल ही मैं इसे कहूंगा, क्योंकि देखें पुलिस की तरफ से मौक़िफ़ आता है कि गाड़ी को रोका गया, गाड़ी मशकूक थी लेकिन गाड़ी वाला नहीं रुका, तो क्या हमारे कानून में ये लिखा हुआ है कि अगर कोई गाड़ी वाला नहीं रुकता तो डायरेक्ट 22 गोलियां जो अंदर बैठा शख्स है उसके सीने में उतार दी जाए? ज़िशान, बदकिस्मती से हमारे मुल्क की पुलिस जो है, बल्कि इसे पुलिस स्टेट कहा जाए तो ये ज्यादा बेहतर होगा। इसको वेलफेयर स्टेट बनाना चाहिए था, लेकिन इसको बदकिस्मती से पुलिस स्टेट बना दिया गया। जो हालिया वाकया आपने बयान किया है ये कोई पहला वाकया नहीं है अपनी नौवियत के एतबार से। अगर आप हिस्ट्री पे नजर दौड़ाएं तो आपको इस तरह के कई वाकयात मिलेंगे जहां पुलिस ने जो है वो अंधाधुंध फायरिंग करके लोगों को जो है वो कत्ल कर दिया। फायरिंग तो की गई है, लेकिन अगर यही फायर अप गाड़ी नहीं रोकी अगर उसामा ने, तो हम टायर्स में भी फायर मार सकते थे ताकि हवा निकल जाए और गाड़ी रुक जाए ना। हाँ नताशा, ये तो सीधी सीधी बिल्कुल ऐसा ही है, आप डायरेक्ट फायर किसी पे भी नहीं कर सकते, चाहे आप पुलिस वाले हैं या कोई भी है। मेरा आपका पॉइंट आ गया है, मैं आदिल की तरफ आना चाहूंगा। आदिल, सियालकोट की पुलिस की क्या सूरत हाल है? देखिए ज़िशान, बहुत शुक्रिया जैसे बात की अफजल बेग साहब ने कि ये अंग्रेजों का बनाया हुआ कानून का एक इदारा था जिसके तरीके से लोगों को कंट्रोल किया जाता था। यहाँ पे हाल ही में डीपीओ जो सियालकोट तैनात हुए उनसे हमारी तारीफी मीटिंग थी, तो उनका भी यही कहना था कि बात तो ऑफ कैमरा थी लेकिन मैं इन कैमरा कर रहा हूँ कि जो है ये पुलिस का जो निज़ाम है ये साम्राज्यी निज़ाम है, ठीक है। अभी तक उसमें लेजिस्लेशन नहीं की गई। इमरान खान साहब ने काफी ज्यादा दावे किए थे कि पुलिस को जो है वो रिफॉर्म्स करेंगे। हम हुकूमत में आने से पहले इमरान खान साहब ने ताकि माजी की हुकूमतों ने इस तरह की कोई वादे नहीं किए थे कि हम पुलिस में तब्दीली लेके आएंगे, लेकिन इमरान खान वाहिद बंदा था जिसने अगर मॉडल टाउन में 14 लोगों को कत्ल किया जाता है तो इमरान खान वो वाहिद बंदा था जिसने पुलिस को ललकारा था, मौजूदा हुक्मरानों को ललकारा था कि मैं जब हुकूमत में आऊंगा तो मैं एक ऐसे रिफॉर्म्स में लेके आऊंगा जिसमें पुलिस को देखते हुए शहरियों को डर ना महसूस हो बल्कि फख्र महसूस हो कि ये हमारे जो है वो पुलिस एहलकार खड़े हैं। तो इस तरह का जब मॉडल टाउन के वाकये के ऊपर इमरान खान का ये स्टांस देखा तो जो अवाम थी उन्होंने इमरान खान को वोट दिया। इमरान खान वजीर आजम बनते हैं। इसी तरह का वाकया एक साहिवाल में होता है, तो इमरान खान मुल्क में नहीं होते, इमरान खान कतर के दौरे पे मौजूद थे और अवाम का यही कहना था कि इमरान खान आएगा। यहाँ पर मुझे एक और चीज बताइएगा आप। जी अच्छा, मुझे आप ये बताइएगा
کہ اگر تبادلے کر دیے جائیں, کوئی اگر کسی دہشت گردی میں پکڑا جاتا ہے, پولیس کا کوئی افسر یا پولیس کا عملہ یا کوئی غیر قانونی کام کرتے ہوئے پکڑا جاتا ہے, تو کیا اسے نوکری سے نکال دینا یا اس کا تبادلہ کر دینا اتنا کافی ہے؟ نہیں, یقیناً میں آپ کو اسی طرف ہی آ رہا تھا کہ جب دیکھیں اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں, عمران خان سٹانس لیتا تھا کہ جی ان کے خلاف لیتا تھا, لیکن جب عمران خان کے آنے کے بعد ہمارا یہی ماننا تھا کہ عمران خان ریفارمز لے کے آئے گا, لیکن وہ واقعہ ہوا تو عمران خان نے بھی آ کے کہا کہ جی ایکشن لیں گے, ایکشن نہیں ہوا, تبادلے کر دیے گئے, ڈسمس کر دیا گیا, معطل کر دیا گیا, عدالتوں سے وہ بری ہو گئے, آگے وہ پورا خاندان جو تھا وہ تباہ ہو گیا. تو اس طرح جب اسلام آباد میں بھی اسی طرح کا واقعہ پیش آیا تو تقرریاں تبادلے مذمتیں, تو یہ چیزیں حل نہیں ہے. پنجاب کی آپ کو بات کروں تو پنجاب میں یہ 5واں آئی جی ہے, اگر کوئی کام کرتا ہے تو جو مافیاز ہوتے ہیں وہ ان کے تبادلے کروا دیتے ہیں. پاکستان میں میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. فرحان آپ بتائیے گا کہ اگر کوئی سائلین جو ہیں وہ درخواست لے کر تھانے میں پہنچتے ہیں اپنی ایف آئی آر کٹوانے کے لیے, تو انہیں کتنا ٹائم لگ جاتا ہے ان کی ایف آئی آر کٹنے میں؟ جی بہت شکریہ ذیشان صاحب, آپ کا آپ نے ٹائم دیا ہے. یہ ایک جو آپ نے ابھی بات کی ہے نا, یہ ہمارا بدقسمتی سے یہ المیہ ابھی بن چکا ہے اس معاشرے کا کہ تھانہ کلچر جو تبدیلی کرنے سے تبدیلی تو نہیں آتی نا. ابھی تک ہمارا یہ وہ جو خالی ایک ایف آئی آر کا سسٹم ہے نا, جو انہوں نے فرنٹ ڈیسک بنائے ہیں وہ کہ آپ کی سہولت کے لیے یہ بنائے ہیں, تو آپ جب بھی جائیں آن لائن آپ اس کو ریکارڈ آپ اپنا درج کرا سکتے ہیں, ایف آئی آر درج کرا سکتے ہیں, اپلیکیشن آپ دے سکتے ہیں. یہ ایف آئی آر درج ہونا تو دور کی بات ہے نا, اپلیکیشن درج کرانے کے لیے ان کو جو ہے وہ 50 بندوں کی منتیں کرنی پڑتی ہیں, فون کروانے پڑتے ہیں, تب جا کے ایف آئی آر ہوتی ہے, کھڑا کر دیتے ہیں سائڈ پہ. آپ سے دیکھتے ہیں کہ جہلم میں کرائم کی شرح بڑھی ہے پھر رواں برس, یا اس میں کرائم کی جو شرح ہے اس میں کمی آئی ہے؟ ذیشان بھائی ابھی یہ معاملہ پھر وہیں پہ جا پہنچا ہے. پچھلے دنوں کچھ کمی دیکھنے کو ملی تھی یہاں پہ, لیکن ابھی جو رابریز ہیں, ڈکیتیاں ہیں, اور اس کے علاوہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کرپشن بھی ان لوگوں کی سامنے آ چکی ہے. یہ منشیات کا جو ایک لعنت ہے یہ بھی کھل کے آ رہی ہے. یہ کسی جگہ پہ کامیاب پولیس جو ہے نا نظر نہیں آ رہی اپنی کاروائیوں میں. کچھ اگر 4 تحصیلیں ہیں ہماری جہلم کی, 4 تحصیلوں میں سے اگر ایک تحصیل میں کام ہو رہا ہے نا, تو باقی 3 جو تحصیلیں ہیں وہ بس اللہ تو اکبر ہی چل رہی ہیں, کوئی ان کو دیکھنے والا نہیں ہے, پوچھنے والا نہیں ہے. ادھر یہ ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جس کے پاس پاور ہے پولیس اس کے وہ جو سابقہ گورنمنٹ کے جو ایک کہاوت بنی ہوئی تھی کہ جاگیرداروں کی لونڈی بنی ہوئی ہے پولیس, بس جدھر چاہے ان کو استعمال کر لیں, کوئی کسی کا ان کو احساس نہیں ہے. اگر زیادہ سے زیادہ ہوگا تو تبادلہ ہوگا, ایک اسٹیشن سے دوسرا اسٹیشن مل جائے گا. ان کو تو نوکری سے نکال دینا چاہیے, ان کی سروس ضبط کر لینی چاہیے, تب جا کے یہ محکمہ سیدھا. فرحان نوکری سے نکال دیے جائیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑتا, پھر بھی اثر نہیں ہوتا. بہت سارے لوگوں کو نوکری سے نکال دیا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, پھر ویسے ہی واقعات ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں, ان کو ڈسمس کر دیا جاتا ہے, پھر بھی کچھ نہیں ہوتا. بعد میں جاتے ہیں, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. آپ مجھے بتائیے گا کیا جو پولیس کے اوپر ایک دباؤ ہوتا ہے ایم این اے کا یا ایم پی ایس کا, اگر کوئی کسی ایم این اے یا ایم پی ایس کا کوئی لڑکا یا ان کا کوئی ملازم اگر پولیس کسی 2 نمبر کام میں پکڑ کے لاتی ہے تو اسے بہت جلد رہا کر دیا جاتا ہے, کیا پولیس اس دباؤ سے نکل سکی ابھی تک کہ نہیں؟ پولیس نہیں نکل سکی. ایم پی اے یا ایم این اے جو بھی چاہتا ہے نا وہ اپنی مرضی سے پولیس والوں کو لگوا دیتا ہے. کسی بھی علاقے میں اگر ہم بات کریں ایس ایچ او کی تبادلہ کروانا ہو تو ایک ایم پی اے یا ایم این اے کو جا کے بولیں, وہ فوراً سے اپنی مرضی کا ایس ایچ او لگوا دیتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھیں تقرر و تبادلے کی بات کی جائے, آپ نے بات کی, تو بہت سارے واقعات ہوتے ہیں, تقرر تبادلے کر دیے جاتے ہیں ان کے, اور پھر اس کے بعد وہ سارا کچھ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن ایسی گورنمنٹ نئی گورنمنٹ آئی اور تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی, جب وہ حکومت میں نہیں تھی بہت سارے دعوے کیے جاتے تھے. عادل نے جیسے بولا, ماڈل ٹاؤن والا کیس تھا, عمران خان نے بہت آواز اٹھائی کہ لوگوں کو انصاف دلوایا جائے اور پولیس کے خلاف کارروائی کی جائے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بولا گیا تھا کہ ہم پولیس کے نظام کو ٹھیک کریں گے. لیکن جب ان کی گورنمنٹ آئی ہمیں تو کچھ نظر نہیں آ رہا کہ نئی گورنمنٹ آئی ہے اس نے پولیس کے لیے کوئی اقدامات کیے ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم لاہور کی بات کریں تو لاہور میں سی سی پی او عمر شیخ کو ابھی ریسنٹلی ان کے سیٹ سے ہٹایا گیا, عہدے سے ہٹا دیا گیا اور نیا سی سی پی او لگا دیا گیا, اور 4 مہینے بعد ہی سی سی پی او کو ہٹا دیا گیا.
सिर्फ हटाने से क्या होता है? मसला यहाँ पर ये है, देखें कोई भी मुल्क हो, उस मुल्क में जो पुलिस होती है या उनकी जो फौज होती है वो फखर होती है उस कौम के लोगों के लिए। लेकिन फौज की हम बात करते हैं ना, फौज तो हमारे लिए फखर है। यहाँ पे फौज हमारे लिए फखर की बात है, लेकिन मैं बात ये करना चाह रहा हूँ, देखें आम आवाम के अंदर पुलिस के लिए जो नफरत बैठ गई है वो कब खत्म होगी? पुलिस वालों के लिए नफरत क्या, पुलिस वालों के लिए खौफ बैठ गया कि हम चलते हुए हमें कहीं रास्ते में गोलियां ना मार दी जाएं, हम नहीं रुकेंगे तो हमारे पे फायर कर दिए जाएंगे। अभी रिसेंटली मैं सोशल मीडिया पे एक वीडियो देख रही थी, तो वहां पर ये हो रहा था कि दो बहन भाई रात को जा रहे थे ऑफिस वापसी पे, उनके पास आईडी कार्ड नहीं था और उनको जब पुलिस वालों ने रोका कि आप अपना आईडी कार्ड दिखाएं तो उनको ये उन्होंने उनके पास नहीं था, उन्होंने कह दिया कि हमारे पास आईडी कार्ड नहीं है। तो फिर उनके साथ क्या किया गया, उनको ये बोला गया कि आप सिट स्टैंड करें और सिट स्टैंड करवाया गया और सबके सामने फिर वो फुटेज वायरल हो गई। तो क्या ये इंसाफ है कि आप बहन भाई जा रहे हैं और उनको आईडी कार्ड दिखाना जरूरी है? नताशा, यही तो इतना खौफ बैठ गया लोग, यही तो एक परेशानी वाली बात है कि इंसाफ कहाँ, गरीब अवाम किससे मांगे, कौन देगा इंसाफ? बेग साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगा। पाकिस्तान में आइन जो है वो कानून के ऊपर जो सारा कुछ बना है कि 62 ये कहता है, 63 ये कहता है, 64 ये कहता है, आइन तो हमारे मुल्क में मौजूद है, लेकिन उस पे अमल दरामद क्यों नहीं है? जो गलत काम करता है उसे हटा दिया जाता है या फिर उसकी तबादला कर दिया जाता है। क्या सिर्फ ये कर लेने से पाकिस्तान की गरीब आवाम को इंसाफ मिल जाएगा? देखिए निशान, जैसा कि गुफ्तगू के शुरू में मैंने अर्ज किया था कि ये एक नस्ल दर नस्ल एक फिनोमिना जो है वो मुंतकिल हो रहा है। अब आप ये देखें कि जहां तक पुलिस के ठीक होने या ना होने का ताल्लुक है, तो देखिए इस महकमे को बनाया ही सियासतदानों ने, हुक्मरानों ने अपनी पब्लिक को कंट्रोल करने के लिए और उन पे मैं आपसे यही पूछना चाह रहा हूँ कि अगर पुलिस को इस मकसद के लिए बनाया गया है, पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने तो बहुत दावे किए थे कि हम पुलिस की जो लाइन है उसे बेहतर करेंगे, पाकिस्तान की अवाम के लिए बेहतर करेंगे, उसकी मदद के लिए बेहतर करेंगे। क्या आपको इस हुकूमत में वो चीज नजर आ रही है होती हुई कि नहीं? देखिए जी, जब केपीके में जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी तो उन्होंने पुलिस इस्लाहात की, वहां पे उन्होंने बकायदा जो है वो करके दिखाया। देखिए निशान, हर माशरे में, हर अदारे में अच्छे बुरे लोग, उनका तनासब अलग अलग हो सकता है, लेकिन ना तो तमाम लोग बुरे होते हैं, ना ही तमाम लोग अच्छे होते हैं। इसी तरह अदारों के अंदर भी जो है इनका तनासब जो है वो कहीं ज्यादा है, कहीं कम है। जहां तक पुलिस के महकमे का ताल्लुक है तो वो भी हमारे जैसे इंसान हैं, उनकी भी फैमिलियां हैं, उनके ऊपर भी जिम्मेदारियां हैं। हाँ, उनमें अच्छे बुरे लोगों का तनासब जो है वो मैं आपकी बात को टोकना चाहूंगा। आपने कभी कैदियों को ले जाने वाली वैन देखी है पुलिस की? जी बिल्कुल, देखिए उस पे एक बहुत वाज़िया पैगाम पुलिस वालों की तरफ से लिखा होता है कि नफरत इंसान से नहीं जुर्म से है। बेशक, लेकिन क्या जब हम ये पुलिस वालों की तरफ देखें तो यहाँ पर तो बात फिर वही आ जाती है, नफरत इंसान से नहीं जुर्म से है। अब जब पुलिस वाले कानून से हटकर कोई काम करेंगे तो डेफिनेट भी लोगों के दिलों में नफरतें पैदा होंगी पुलिस के लिए, उन्हें हकारत की नजर से देखेंगे। तो फिर आपको क्या लगता है कि पुलिस इन सारी चीजों को कंट्रोल कर सकती है? नहीं कर सकती मेरे ख्याल से। तो ज़िशान, ऐसा है कि आप ये देखें ना कि अब आपके एक सवाल में कितने सवाल जमा हो गए हैं। पहला यह था कि पाकिस्तान का जो आइन बना है उसके अंदर बहुत सारी दफात शामिल की गई। आप देखिए, कोई भी कानून, कोई भी आइन, कोई भी लॉ तब ही उसके ऊपर अमल हो सकता है जब उसके ऊपर जजा और सजा का सिलसिला जारी किया जाए। अब चाहे कोई अदारे में बैठा है या वो कोई सिविलियन जिंदगी गुजार रहा है, जब तक उसको जजा और सजा का मामला प्रॉपर तरीके से नजर नहीं आएगा, जो मुजरम है उसको सजा नहीं मिलेगी, चाहे वो किसी सरकारी अदारे में बैठा है, किसी सरकारी सीट पे बैठा है, या वो कोई कारोबारी आदमी है या आम आदमी है। जुर्म जो भी करेगा उसको भुगतना पड़ेगा। और अल्लाह का कानून यही कहता है कि कानून इंसाफ जो है वो सबके लिए होना चाहिए। जहां तक ताल्लुक है पुलिस वालों की, जी ठीक मैं कर रहा हूँ, जहां तक ताल्लुक है पुलिस, अभी हम चूंकि डिस्कस कर रहे हैं पुलिस को, तो पुलिस की तरबियत ही इस अंदाज से की गई है कि इसके जरिए से पब्लिक को कंट्रोल में रखना है, उनको एज ए टूल इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसको ठीक करना है तो सबसे पहले इन्हें डीपोलिटिसाइज करना होगा।
ہمارا ایک ایم پی ایم این تو بہت بڑی سیٹ ہے, ایک محلے کا کونسلر جو ہوتا ہے نا وہ بھی یہ چاہتا ہے کہ وہ تھانے میں جائے تو پورا تھانہ جناب 21 توپوں کی سلامی دے اس کو, اور اگر کوئی اس کا کام نہیں کرتا تو پھر اس کا وہ حشر نشر کر دے گا. ٹھیک ہے بیگ صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. عادل میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا, آپ مجھے ذرا بتائیں ٹائیگر فورس جو عمران خان صاحب کی طرف سے بنائی گئی ہے, پہلے تو اسے کووڈ 19 کے لیے بنایا گیا, لیکن جب کووڈ 19 سے پاکستان نکلا تو پھر اس کے بعد یہی ٹائیگر فورس جو تھی اسے ذخیرہ اندوزوں کے پیچھے لگا دیا گیا. تو آپ کو کیا لگتا ہے سیالکوٹ میں ٹائیگر فورس کی کارکردگی کس حد تک رہی ہے؟ کیا وہ ذخیرہ اندوزوں کو پکڑ سکے ہیں ابھی تک یا نہیں پکڑ سکے؟ جی بہت شکریہ ذیشان. ٹائیگر فورس کی آپ نے بات کی تو ٹائیگر فورس کو ہیڈ جو کر رہے ہیں وہ وزیر اعظم عمران خان کے معاملے خصوصی عثمان ڈار ہیں, جن کا تعلق بھی سیالکوٹ سے. تو انہوں نے ٹائیگر فورس بنائی, ایک اچھی فورس بنائی ہے. انہوں نے کووڈ 19 میں بھی اچھا کام کیا. ٹائیگر فورس نے جہاں تک سیالکوٹ کی بات ہے تو سیالکوٹ میں بھی ذخیرہ اندوزوں کے خلاف جو ہے بہت بڑی بڑی کارروائی کی ہے, جن میں سینکڑوں من جو ہے وہ گندم بھی برآمد کی گئی جو ذخیرہ کی گئی تھی. چینی جو ہے بڑی مقدار میں جو ہے وہ ٹائیگر فورس نے نشاندہی کی, جس کے اوپر اسسٹنٹ کمشنر سیالکوٹ نے بھی کارروائی کرتے ہوئے اس کو اپنے قبضے میں لے کے جو ہے عوام کے لیے اس کو سیل کر دیا گیا. تو جہاں تک سیالکوٹ کی بات کرتے ہیں تو ٹائیگر فورس نے کافی اچھے کام کیے ہیں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف. جہاں اچھے کام کیے گئے ہیں وہاں پہ ذخیرہ اندوزوں کے جانب سے بھی شکایات کی جاتی تھی کہ جو ہے وہ ٹائیگر فورس آتی ہے تو. اچھا عادل مجھے ذرا بتائیے گا, ٹائیگر فورس کو کوئی پاور نہیں دی گئی گورنمنٹ کی طرف سے؟ اگر یہ کسی جگہ پر ذخیرہ اندوزوں کے پاس جاتے ہیں, وہاں پر جا کے کوئی تلخ کلامی ہو جاتی ہے, تو پھر وہ ساری سچویشن کو کس طرح سے وہ ہینڈل کرتے ہیں؟ جی بالکل, یہ بھی چیزیں کافی دفعہ ٹائیگر فورس بھی اس بات کا جو ہے وہ ناراض ہوتی ہوئی ہمیں نظر آئی ہے کہ ہمیں کوئی حکومت کی جانب سے اس طرح کی سیکیورٹی کوئی پرووائڈ نہیں کی جاتی, کوئی اس طرح کے ہمیں اتھینٹک چیزیں پرووائڈ نہیں کی گئی جن کے اوپر ہمیں یہ پتا ہو کہ اداروں کو جہاں پہ ہم جا رہے ہیں ان کو ایک اندر ڈر ہو, ایک خوف ہو کہ ٹائیگر فورس جو ہے وہ ہمارے سامنے بیٹھی ہوئی ہے یا ہمارے ذخیرہ اندوزوں کی وہ نشاندہی کرے گی. تو یہ بھی چیزیں جو ہے وہ نظر آتی رہی ہے. تو حکومت کو بھی چاہیے کہ ٹائیگر فورس کو ایک مکمل طور پہ وہ ایک اگر ان کو لے کے آگے چلنا ہے تو اس کو مکمل طور پہ ایک ادارہ بنایا جائے اور ان کو مکمل طور پہ جو ہے وہ سیکیورٹی بھی فراہم کی جائے کہ آپ کے یہ جو پولیس آپ کے ساتھ ہوگی یا کوئی اسسٹنٹ کمشنر کی کوئی ٹیمیں ہوگی یا جو دیگر جو ادارے ہیں ان کی کوئی ٹیمیں ہوگی جو ٹائیگر فورس کو بھی پروٹیکٹ کریں گی. ٹائیگر فورس کو کافی جگہ سے جو ہے وہ خطرناک اپنی جان بچا کے ٹھیک ہے عادل. فرحان میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا, پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے تو ذرا شارٹلی اپنا جواب دیجئے گا آپ بھی مجھے. ٹائیگر فورس کے اوپر بات ہو رہی ہے, کیا ٹائیگر فورس مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو رہی ہے؟ کیا ذخیرہ اندوزوں کو ٹائیگر فورس ٹارگٹ کر پا رہی ہے کہ نہیں کر پا رہی؟ جہلم میں کیا صورتحال ہے ٹائیگر فورس کی؟ ذیشان بھائی یہاں پہ جہلم میں صورتحال یہ ہے کہ کاروائیاں ان کی بہت اچھی جا رہی ہیں, ان کا ورک بہت اچھا جا رہا ہے. یہ جو ایک مدد امداد کا جو سلسلہ عمران خان نے شروع کیا تھا مستحقی جو افراد ہیں ان کے لیے, تو یہ تو بڑا اچھا جا رہا ہے. لیکن اس میں ایک جو آپ نے پہلے بات کی تھی نا کہ یہ جو ٹائیگر فورس ہے نا, یہ بیسک ان کو تو لیڈ کر رہے ہیں ہمارے ادھر نا ڈسٹرکٹ جہلم میں ڈی سی, اور ہر جگہ پہ ڈی سی جو ہے وہ ان کو کر رہے ہیں. ان کے اپنے بنائے ہوئے ہیں انہوں نے, وہ جو اپنے ایک سربراہ ان کا بنایا ہوا ہے, لیکن ان کے پاس اختیارات بالکل کچھ بھی نہیں ہے. یہ جگہ جگہ پہ ابھی یہ لاسٹ پچھلے دنوں سواوا میں جو ہے وہ ہاسپٹل میں یہ گئے تھے, نو ماسک کے وہ جو ہے ان کا وہ بنا ہوا, اس سلسلے میں گئے تھے, ادھر ماسک وغیرہ نہیں پہنے ہوئے تھے. ادھر اس ایم ایس نے ان کے ساتھ اتنی بدتمیزی کی ہے, وہ بڑی جو ہے وہ گھٹیا لینگویج اس نے استعمال کی ہے, لیکن اس کی کوئی کاروائی نہیں ہوئی. وزیر اعظم صاحب نے یہ بنا تو دی ہے, ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ کوئی دے نا ان کو اختیارات بھی تو دے نا کہ جس کے اوپر وہ کاروائی بھی کر سکے. خالی نشاندہی کر کے یا خود وہ ایک تو فری آف کاسٹ کام کر رہے ہیں, ایک خدمت خلق کر رہے ہیں, اوپر سے وہ بے عزت بھی ہو رہے ہیں. تو یہ تو وزیر اعظم صاحب کو چاہیے نا کہ ان کو کوئی پورا جو ہے وہ ان کا ایک سسٹم بنایا جائے, ان کی کوئی ٹیم ایسی جو تشکیل دی جائے, چاہے ڈی سی کے انڈر ہو جائے کچھ بھی ہو ان کو. فرحان ٹھیک ہے, نتاشا میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. ٹائیگر فورس اگر کہیں پر ریڈ کرتی ہے, وہاں پر ہاتھا پائی ہو جاتی ہے, بات پھر آ جاتی ہے قانون کے اوپر. کیا اس موقع پر جو تھانے میں بیٹھے ایس ایچ او ہے یا ڈی ایس پی ہے یا ایس پی ہے, کیا وہ اسی ٹائم موقع پر ایف آئی آر کاٹیں گے یا نہیں کاٹیں گے؟
سب سے پہلے ذیشان دیکھیں ٹائیگر فورس بنا دی گئی, ان کو کوئی قانونی حیثیت نہیں دی گئی, کوئی ان کو کارڈ اگر دیے بھی گئے ہیں تو کارڈ کا کیا ہے, کارڈ آپ کہیں سے بھی بنوا سکتے ہیں, نقلی کارڈ بن سکتا ہے. آپ سب سے پہلے تو جا کے ٹائیگر فورس کہیں بھی غنڈہ گردی کر سکتی ہے, جا کے اپنا روب دبا سکتی ہے. اور پہلے آپ بات کر رہے تھے ذخیرہ اندوزی کی, تو لاہور میں سب سے بڑی اکبری منڈی ہے, وہاں پہ بہت ساری ذخیرہ اندوزی ہوتی ہے. تو میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ ٹائیگر فورس نے وہاں جا کے کاروائی کی ہو یا وہاں جا کے کوئی ایسا کام کیا ہو کہ کسی کو پکڑا ہو. اور رہی بات ایس ایچ او کی ایف آئی آر کاٹنے کی, تو دیکھیں جب تک ان کے پاس کوئی قانونی حیثیت نہیں آ جائے گی تو ایس ایچ او بھی میرے خیال سے وہ نہیں کر سکتا, ایف آئی آر نہیں کر سکتا. لیکن ہاں اگر لڑائی ہوتی ہے, ہاتھا پائی ہوتی ہے, تو پھر ایس ایچ او کو کاروائی ضرور کرنی چاہیے, ایف آئی آر بھی درج کرنی چاہیے. اور میرے خیال سے اس کو قانونی حیثیت دینی چاہیے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو. اگر نہیں دیتے تو ہمیں نہیں پتا چلتا یہ سچ میں ٹائیگر فورس کے ہی لوگ ہیں, کوئی اور لوگ بھی ہو سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ٹائیگر فورس کے لوگ ہی جا کے ذخیرہ اندوزی کے پاس جائیں, ذخیرہ اندوزوں کے پاس جائیں اور پھر وہاں جا کے دیکھیں. نتاشا میرا سوال یہ تھا, کیا ایف آئی آر کٹے گی یا غریب عوام کا کوئی بھی جو ہے تھانے میں جاتا ہے کہ اگر ایف آئی آر کٹواتا ہے؟ ایف آئی آر کٹے گی یا نہیں کٹے گی یہ بات کی بات ہے. جب کوئی غریب عوام چلی جاتی ہے ٹائیگر فورس کو ہٹ کے, آپ اپنا کسی مسئلے کو لے کے پولیس اسٹیشن چلے جاتے ہیں تو لوگوں کو بہت ساری پرابلمز آتی ہیں, تو تب لوگوں کی بات نہیں سنی جاتی, تو کیا اب سنی جائے گی؟ میرے خیال سے کہ ایس ایچ او کبھی بھی ایف آئی آر نہیں کاٹے گا, وہ پہلے دونوں کی بات سنے گا, اس کے بعد کہے گا کہ ہم آپ کی صلح صفائی کرا دیتے ہیں. اگر نہیں صلح صفائی ہوتی تو پھر ایف آئی آر درج ہوگی. جب تک قانونی حیثیت نہیں ہوگی آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں. چلیں بیگ صاحب, آخری سوال میں آپ سب سے پوچھنا چاہوں گا, شارٹلی جواب دیجیے گا کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. ٹائیگر فورس کو قانونی حیثیت نہیں دی گئی, کیا یہ حکومت کی طرف سے اچھا فیصلہ ہے یا آپ اسے کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا ٹائیگر فورس کو کوئی پاور دے دینی چاہیے تھی گورنمنٹ کی طرف سے؟ ذیشان, جہاں تک میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں ملک میں ہر چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے باقاعدہ ادارے ہیں, کرپشن کو روکنے کے لیے اینٹی کرپشن ہے. معذرت کے ساتھ بیگ صاحب, ملک کا کوئی بھی ادارہ اپنی ذمہ داری نہیں نبھا رہا. جی میری بات سر آپ پلیز پوری ہونے دیجئے. وہ ان اداروں کو فعال کر کے ان سے کام لینا, اگر ان سے کام نہیں لینا تھا تو پھر ان کو لمبی چوڑی تنخواہیں مراد دینے کا کیا فائدہ؟ مجھے بتائیں کہ کیا قوم کا پیسہ جو ہے وہ ایسے نااہل اور نکمے لوگوں پہ خرچ کر دینا چاہیے؟ کل کو نواز شریف صاحب کی یا پیپلز پارٹی کی یا کسی اے بی سی کی گورنمنٹ آ جاتی ہے, وہ اپنے سیاسی ورکروں کی کوئی جماعت بنا کے تو وہاں پہ مسلط کر دیں گے, تو یہ تو کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اگر انہوں نے ٹائیگر فورس بنائی ہے, ان کو کوئی یا تو ان کا قانونی ان کو شیلٹر دیں, ان کو اختیارات دیں, ایک ادارہ بنائیں نا, اس میں میرٹ کے اوپر بھرتیاں کر لیں. اب جب اتنے ادارے موجود ہیں ان کو فعال کرنے کی بجائے, اگر ٹائیگر فورس بنائی گئی ہے وہ فری آف کاسٹ کام کر رہی ہے, اور جو لوگ تنخواہیں لے رہے ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اپنے دفتروں میں, تو پھر ان کو ہٹا دینا, فری آف کاسٹ ہی کام لینا, تو پھر ٹائیگر فورس سے کام لیتے جائیں. جو دفتروں میں ٹھنڈے دفتروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, سردیوں میں وہ گرم ہوتے ہیں اور گرمیوں میں وہ ٹھنڈے دفتر ہوتے ہیں, تو کیا فائدہ ہے ایسے پھر نوکری کا اور پھر اتنی تنخواہیں دینے کا؟ میں آپ کو موقع دوں گا اس پر بولنے کا, لیکن شارٹلی آپ نے جواب دینا. جی بیگ صاحب جلدی کہیے گا, آپ کیا کہہ رہے تھے؟ جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جو ادارے ہیں خدارہ ان کو جو ہے وہ بہتر کیا جائے, ان کے اندر تطہیر کی جائے, ان کے اندر جو ہے وہ ان کی اصلاحات کی جائیں. ان کی اگر کوئی پرابلمز ہیں تو گورنمنٹ اس کو پرائرٹی پہ رکھ کے ان کو حل کرے, ان کی تربیت کی جائے اور ان کو استعمال کیا جائے. عضو معطل بن کے رہنے سے تو وہ پھر ایک بیماری بننے والی بات ہے نا, اس کو تو پھر کاٹ دینا بہتر ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ادارے جو موجود ہیں ان کو جو ہے وہ اپنا کارآمد بنایا جائے. جی بیگ صاحب, عادل آپ کیا کہیں گے اس پر؟ عادل آپ کو آواز آ رہی ہے؟ چلے میں فرحان کی طرف آنا چاہوں گا. بنا کسی لالچ کے کام کرے گی, بنا کسی چیز کے کام کرے گی, بنا تنخواہ کے کام کرے گی. یہ وہ لوگ اس میں کسی بھی پارٹی کے لوگ ہیں وہ آ سکتے ہیں. تو اس طرح کے اگر لوگ ہیں, میرے جیسے لوگ ہیں, عوام میں سے لوگ آ کے ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں, تو ان کو ایک پراپر طریقے کے ساتھ ایک نظام کے تحت ان کو جو ہے وہ قانون سازی کے تحت ان کو جو ہے وہ نوٹیفکیشن ان کے ہونے چاہیے. جیسے ڈی سی کنٹرول کرتا ہے, اسسٹنٹ کمشنر کنٹرول کرتے ہیں ٹائیگر فورس کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کچھ
कुछ लोग रजाकाराना तौर पे अपनी खिदमत अंजाम देना चाहते हैं, तो यकीनन उनके लिए एक प्रॉपर तरीकाकार होना चाहिए जिसके साथ जो है उनको भी महफूज बनाया जा सके। जो है मौक़िफ़ दे दे, मेरे पास टाइम कम है प्रोग्राम का। चाहूंगा कि ये जो बना तो दिया इन्होंने फोर्स, ये रजाकाराना तौर पे अगर ये काम कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि ये ज्यादा देर चल सकेंगे। इन्होंने छोड़ देना है, क्योंकि जो हालात इनके बने हुए हैं, यहाँ पे जगह जगह पे ये जाके अगर काम करते हैं, इनको झगड़े का सामना होता है, इनको गालियां भी जो है वो देते हैं लोग, किस्म किस्म के इनको जो है वो धमकियां मिलती हैं। तो इनको ठीक है, बहुत शुक्रिया मैं अदा करता हूँ अपने तमाम मेहमानों का जिन्होंने टाइम निकाला और हमारे प्रोग्राम में हमें टाइम दिया। नाजरीन, अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।